بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مصیبت، بدبختی، بری تقدیر اور دشمنوں سے پناہ کی دعا. اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتت الاعداء. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہر مصیبت کی سختی سے اور بدبختی کے گھیر لینے سے اور بری تقدیر سے اور دشمنوں کے ہم پر ہنسنے سے. بخاری. پریشانی اور صدمے کے وقت کی دعا. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اے زندہ، اے قیوم، میں تیری رحمت کے ساتھ مدد کا طلبگار ہوں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پریشانی کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے. ترمذی.